ايمان والوں
मुझे कि मेरी आवाज कितनी बड़ी है, जान बूझ के
और हज़रत आदम
और ये कि वो किसी चीज का हुक्म दे, हाँ वो जिहाद से मुताल्लिक हो या उसके अलावा उमूर दीनिया में से हो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के इरशाद पर चले, हुजूर जो हुक्म दे उसको मान ले। ये हुक्म कुरान करीम का भी है, मा रसूल से आगे अपनी राय देने में न बढ़ो, चलने में रसूल
सलाम करें, वो जवाब देंगे। उसके बाद जब हम अदब से खामोश रहें
دستور سے مخالف کرو تو عزت اور توقیر کے ساتھ. ابھی جیسا سنا آپ نے عرض گزار ہوا ہے تو یا رسول اللہ بی ابی و امی فدا کا یا رسول اللہ, یا پھر بی ابی و امی فدا کا یا رسول اللہ, لبیک و صادیک یا رسول اللہ. جب حضور کسی کو آواز دیتے تو صحابہ لبیک و صادیک یا رسول اللہ کہہ کے حاضر ہوتے تھے, اور جب ان کو عرض کرنا ہوتا تو عرض گزار ہوتے بی ابی و امی فدا کا یا رسول اللہ. پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان الفاظ سے پکارو اور یاد کرو جن سے پکارا جانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہوتا تھا. مثلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وغیرہ. ایسا خطاب کرنا دوسری آیات کے مطابق ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارنے میں تم ایسا نہ کرو جیسا کہ ایک دوسرے کو پکارتے ہو, یا یہ معنی ان کے دو معنوں میں سے ایک ہے. دیگر علماء نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح مخاطب ہو کہ جس طرح کوئی سائل یا طالب فہم ہوتا ہے. اس کے بعد اللہ جل جلالہ نے ایسا کرنے پر مسلمان کو ڈرایا کہ ان کے اعمال عکاوت ہو جائیں گے, اس سے ڈرتے رہو. ایک روایت میں ہے کہ یہ آیت بنی تمیم کے وفد کے بارے میں نازل ہوئی, تفسیر دور منصور میں جو آیا اس میں دخل ہے اس میں, اور ایک روایت میں ہے کہ دیگر اہل عرب کے لیے نازل ہوئی. یہ وہ وفد تھا جن کو آداب مصطفیٰ معلوم نہیں تھے, بس اہم آیا تھا, یا پھر اور جو عرب کے لوگ ہیں ان کے لیے تھے کہ وہ لوگ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر مخاطب کرنے لگے. کون؟ بنو تمیم کے وفد. کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف آئیے؟ اس پر اللہ جل شانہ نے وہ بنو تمیم کے لیے مذمت فرمائی اور ان کی جہالت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا اکثر ہوں لا یعقلون, ان میں یہ بہت سارے ایسے ہیں جن کو عقل نہیں. تو حضور کی بارگاہ میں بے ادب ہونا اللہ کی طرف سے یہ سرٹیفکیٹ ملے کہ ان کو عقل نہیں. اللہ فرما ادھوری ہو جاتی. وہ جو صحابی تھے جن کی آواز فطرت بلند تھی, سمجھ میں آ گیا ہمیں خوش عقیدہ ہے جس کی فطرت آواز بلند تھی, سمجھے اس کا سبب کیا تھا؟ تو وہ جو ہے ان کا نام تھا ثابت ابن خیس ابن شماس, جو بنو تمیم کے امبیسڈر کی حیثیت سے حضور کے پاس آئے تھے, مگر وہ بہرے تھے. بہرے میں تو مکمل بہرے نہیں ہوں گے, ان کی سماعت کمی نہیں تھی, یعنی وہ نارمل نہیں سنتے تھے, تو اس لیے وہ اونچا بولتے تھے. اکثر دیکھو جو لوگ کم سنتے ہیں ان کی عادت ہوتی ہے کہ وہ بڑی آواز سے بات کرتے ہیں. اب اپنے محسوس ہوتا ہمیں تو آہستہ ہو بھائی, آپ آہستہ ہو گئے تو وہ اور آہستہ سنے آئے, اس لیے وہ بڑی آواز سے بولتے. تو جب یہ معاملہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے, حضور نے پوچھا کہاں ہے, صحابہ نے بتایا ایسا ایسا, تو حاضر ہوئے تو حضور نے فرمایا اے صابرین کیا تم اس کو پسند نہیں کرتے کہ تم محدود زندگی گزارو, یعنی
بشارت دی تھی اور شہادت کو حاصل ہو گئی, تو معلوم یہ ہوا کہ ان کا خاتمہ کیسا ہوگا اس سے مسلم آخر اختلاف کرتے نہیں کر سکتے. اہل سنت پر جماعت کے رہے گئے ریفرنس کے ساتھ ہے, لیکن اور ریفرنس نہیں سمجھ میں آئے گا. ہماری حالت ہوئی تھی پڑھ کے گزر رہے تھے کہ آپ پوری پڑھے بعد میں آئندہ لے گئے تو پیسے سے نہیں, ہم ایک صفحہ بھی پڑھے تو ہمارے آئندے میں پختگی آئے, ایک صفحہ بھی ہم پڑھے گئے تو ہمارے آئندے میں پختگی آئے. آگے کی آخری بات, جب اللہ تعالیٰ نے صحابہ سے مجموعی طور پہ صحابہ سے اور خاص کر یہ جو ثابت ابن حیث ابن شماس تھے ان کے لیے یہ آیت نازل کی, اس کے بعد میں صحابہ کی عادت ہو گئی کہ آہستہ سے بات کرتے تھے. حضرت عمر کے صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر آہستہ سے بات کرتے تھے جیسا ہم راز و نیاز سے بات کرتے نہیں ویسے, پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایسے بات کرتے تھے جیسا پوشیدہ بات ہے, پوشیدہ یعنی کوئی سیکرٹ بات نہیں, تم بڑی آہستہ سے کر لیتے نا اس طرح سے بات کرتے. اس آیت کے نازل ہونے کے بعد تو اتنی آہستہ بات کرنے لگے کہ بسا اوقات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ دریافت کرنے کی ضرورت ہوتی. اتنا آہستہ بات کرتے حضور پوچھتے کہ دوبارہ یا جو بھی حضور فرماتے دوبارہ سنتے حضور کو کیا عرض کر رہے ہیں, کتنا آہستہ کہتے. تب جو لوگوں کی حالت یہ ہو گئی, کیفیت یہ ہو گئی, ادب بارگاہ مصطفیٰ جب آ گیا پتا کہ پھر ان کا ذکر قرآن میں صبح قیامت تک کر دیا. ایسے کیا ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم. بے شک جو پس آواز رکھتے ہیں یا بے شک جو پست رکھتے ہیں اپنی آوازوں کو اللہ کے رسول کے سامنے, اللہ کے رسول کے سامنے جو اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں. مختص کر دیا ہے اللہ نے ان کے دلوں کو تخوے کے لیے. اب یہ ترجمہ پڑھ کے بابا پرانے لوگوں انہوں لفظی ترجمہ کرے, انہوں لفظی ترجمہ کرے اس لیے الفاظ کو آگے پیچھے ہو رہے ہیں. اگر مفہوم کے ساتھ ترجمہ کرتے تو ایسا نہیں ہوتا. اب لفظی ترجمہ سنو, یہی وہ لوگ ہیں مختص کر لیا ہے اللہ نے ان کے دلوں کو تختے کے لیے. اب اس کا مفہوم ترجمہ کیا ہو سکتا تھا تو میری سمجھ میں آیا, یہی وہ لوگ ہیں اللہ نے جن کے دلوں کو تختے کے لیے مختص کر لیا ہے. آج کے دور میں ایک سیدھی سیدھی بات سمجھ پہ آنا تھا کہ پہلے علم تھا, عربی کا علم تھا, فارسی کا تھا, اردو کا تھا, تو وہ لوگ سمجھ جاتے تھے باپو, آپ تھوڑا آسانی سے سمجھنے کی ضرورت ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرمانے ہیں لہم مغفرۃ واجر عظیم, اور اللہ فرماتے ہیں انہی کے لیے ہے بخشش اور اجر عظیم. بخشش ایسوں کی ہے بارگاہ مصطفیٰ میں ادب کا خیال کرتے ہیں ان کے لیے بخشش ہے, اور انہی کے لیے اجر عظیم ہے. اگر اجر عظیم نہیں ملنے کا یقین ہے تو جو شخص بارگاہ مصطفیٰ میں ادب بجا لاتا ہے اس کے لیے اجر عظیم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہو کہ اللہ تعالیٰ ہم کو بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں ادب سے حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اور الہ العالمین فلسطین کے مسلمانوں
यहाँ